Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, आसमानी इलाज अल-हिजामा। अल-हिजामा अरबी का वर्ड्स है, इसके मानी हैं सक करना, चूसना, जिस्म से गंदे खून को निकालना, वायरस को निकालना। आज की मेडिकल ने प्रूफ किया कि 80-90% जो इंसान को बीमारी पैदा होती है वो ब्लड से पैदा होती है। ब्लड में वो गंदा ब्लड जो टॉक्सिन बन जाता है, जो क्लॉटिंग हो जाती है बॉडी में जाकर, ये वो होता है। ये इलाज वो है जिसको अल्लाह जल्ला शान ने तजवीज़ किया और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इख्तियार किया और उम्मत को हदायत किया। ये वो इलाज है जो आसमानी है और सर से पाँव तक का है। आज फिर हमारे पास एक तशरीफ लाए हैं, माशाल्लाह पेशेंट तशरीफ लाए हैं जिसकी आज फर्स्ट सिटिंग है। आज हम उनसे जानना चाहेंगे कि आपके ये इश्यूज जो थे वो कैसे हुए। आइए उन सुनते हैं उनकी कहानी, उनकी जुबानी। और फिर आज फर्स्ट सिटिंग है, आज करवा रहे हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट बनेगी वीडियोस, उनके हालात सुनेंगे तो वो भी इंशाल्लाह आपको शेयरिंग करेंगे। आइए उनसे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मियां सिकंदर हयात जी मेरा नाम है। मैं अरसा तकरीबन राउंड अबाउट 20 साल से सोराइसिस की तकलीफ में था, लेकिन कुछ लास्ट 1.5 से 2 साल हुए थे कि ये सोराइसिस मेरी बॉडी पे बहुत ज़्यादा फैल चुकी थी। और इस हवाले से मैंने कोई डर्माटोलॉजिस्ट, कोई भी प्रोफेसर कैलिबर का, चाहे वो पूरे पाकिस्तान में कहीं भी है, मैंने उनसे कंसर्न किया और इसकी मेडिसिन से मैंने कभी गफलत नहीं बरती थी। लेकिन ये जब इसी दौरान मुझे को 1.5 साल पहले डायबिटीज़ डायग्नोज हुआ तो उसके बाद ये सोराइसिस आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और डॉक्टरों ने बिल्कुल मुझे जवाब दे दिया था कि सोराइसिस का हम फाइनल ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। इसको सिर्फ हम कंट्रोल तो कर सकते हैं, लाइक का ब्लड प्रेशर, लाइक का शुगर की इसकी मेडिसिन आप इस्तेमाल करते जाएं तो ये कभी ज़्यादा हो जाएगी, कभी कम हो जाएगी अकॉर्डिंग टू द वेदर सिचुएशन और कुछ खाने पीने के साथ, लेकिन ये ख़त्म नहीं हो सकती। तो मुझे एक दोस्त थे, उन्होंने हुजामे का मशवरा दिया। मैंने इसके ऊपर खुद बड़ी रिसर्च की कि यार हुजामे में इसका कहाँ तक ट्रीटमेंट है और कौन बेहतर अंदाज में हुजामा इस वक्त कर रहा है। लाहौर, क्योंकि मेरा रिहायशी लाहौर का ही हूँ, तो लाहौर में मैंने बड़ी रिसर्च की। उसके बाद मेरा फिर हाफिज़ उबैदुर रहमान साहब से मेरा हुआ राब्ता। इनसे मेरी ये मतलब एक दफ़ा पहले भी मीटिंग हुई। मैं बड़ा खौफज़दा था हुजामे से कि ये बड़ा शायद पेनफुल वाला मामला है और जब खून निकलता है और डायबिटीज़ और मतलब मैं ब्लड प्रेशर का भी हूँ पेशेंट, तो मेरे कई सवाल थे जहन में कि जब ब्लड प्रेशर भी हो और शुगर भी हो, इन दोनों सूरतों में क्या आप हुजामा करवा सकते हैं? क्योंकि डॉक्टर हजरात शुगर के पेशेंट को मना करते हैं कि कोई कट ना लगे या उसे कोई चोट ना लगे या उसे कुछ ऐसा मामला नहीं होना चाहिए। तो मेरी बड़ी इनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग भी हुई। मैंने इनसे काफ़ी इनका टाइम लिया, तकरीबन कोई एक घंटे का इनसे मैंने सेशन मतलब बात की, टेलीफोनिक बात भी की मैंने इनसे। बहरहाल इन्होंने मुझे मेरा ज़हनी तौर के ऊपर मुझे मुतमईन किया इस हुजामे के हवाले से। और सबसे बड़ी बात कि आज के सेशन में तकरीबन 1 घंटा पहले इन्होंने मेरी काउंसलिंग की, वो बड़ी हेल्पफुल थी मेरे लिए कि उसमें मुझे इन्होंने नबी पाक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कोट की विद रेफरेंस, जिसमें उन्होंने मतलब नबी पाक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है कि वो डेली रात को सुरमा लगाते थे और हर माह एक मरतबा वो हुजामा फरमाते थे। तो जब ये हदीस शरीफ मेरे सामने आई तो मैंने फिर इनको कहा कि यार इससे बड़ी कोई और बात नहीं हो सकती कि शफा मान जानी पे अल्लाह है, लेकिन चलें अगर हम एक सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में ज़िंदा कर लें और उसे अपने ऊपर अप्लाई कर लें तो इससे बढ़ के मेरे लिए कोई और सादत नहीं है कि अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला इस सुन्नत को करने के वजह से मुझे इंशाअल्लाह ताला शफा याबी भी देगा। मेरा ये पहला हुजामा सेशन है। इंशाअल्लाह ताला इन फ्यूचर मैं उम्मीद करता हूँ कि इस सुन्नत की फजीलत से और इस सुन्नत की बरकत से अल्लाह ताला मुझे भी शफा याबी देगा
اور بہرحال میں اپنے تمام تر بھائیوں کو جو بھی حجامہ سے کسی بھی طریقے سے خوف زدہ ہیں کسی بھی اینگر سے کہ وہ کچھ درد ہوتی ہے یا جب کٹ لگتا ہے کہ ان کو پین ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ شاید ایک چیونٹی کے کاٹنے کی بھی شاید زیادہ پین ہوتی ہے کہ اس کٹ کی اتنی بھی مجھے پین نہیں ہوئی، کیونکہ میں وہ شخص ہوں جس نے شاید ساری زندگی میں ایک انجیکشن بھی نہیں لگوایا اور میں اس سے بھی خوف زدہ ہوتا تھا۔ تو الحمدللہ مجھے آج حکیم صاحب نے جو کپنگ کی ہے اس میں مجھے ذرا سی بھی پین نہیں ہوئی، اور سٹل ابھی بھی کپ لگے ہوئے اور مجھے کسی بھی قسم کی کوئی ایریٹیشن یا کچھ ایسی درد یا کچھ ایسا مسئلہ نہیں ہو رہا۔ تو الحمدللہ میں امید کرتا ہوں اپنے لیے بھی اور اپنے جیسے کئی بھائیوں کے لیے بھی جو پریشان ہیں، اور ان کو میں ضرور ایک کہوں گا کہ یار اس کو سنت سمجھتے ہوئے اپنی زندگی میں ایک بار ضرور کر لیجیے۔ کم سے کم یہ تو ہے کہ آپ نے سنت ایک پوری کی، سنت زندہ کی، اور سنت کا ثواب تو آپ کو ملنا ہی ملنا ہے، کچھ یہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ جب آپ نے سنت پوری کر لی تو وہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ اس سے دوسری بات آگے کوئی نہیں ہے کہ ہر اس شخص کو، چاہے وہ صحت مند ہے یا چاہے وہ بیمار ہے، اسے اپنی زندگی میں سنت کو ضرور زندہ کرنا چاہیے۔ تو اسی بات ہے، میں اپنے دوست احباب سے میں الوداع بھی کہوں گا اور خدا حافظ کہوں گا، اس امید پہ کہ اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو اپنے حبیب کے صدقے میں شفا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدیق بھائی ایک چیز اور فرمائیے گا کہ اس میں اسکندر بھائی آپ ایک اور چیز فرمائیے گا، آپ کو یہاں کی کلیننس ہائیجین وغیرہ کیسی لگی ہے؟ کیسا نہیں، وہ سارا پروفیشنلی تھا۔ میں مطلب میرے ذہن میں کئی سوال تھے جب مجھے حکیم صاحب میری کاؤنسلنگ کر رہے تھے، تو میں ان کے یہاں پہ لگے ہوئے مختلف سرٹیفکیشن ہے، جو اتھینٹیکیشن ہے گورنمنٹ کی طرف سے، ڈرائب کی طرف سے، میں اس کو بھی ساتھ ساتھ اسٹڈی کر رہا تھا۔ آپ کے سامنے کپس کھولے گئے تھے؟ ہاں میرے سامنے ہر چیز نیٹ اینڈ کلین اور ہائیجینک طریقے سے انہوں نے استعمال کی ہے۔ یہ اس بارے میں بھی میں حجامہ کرنے سے پہلے بڑا ورڈ تھا، میں سنتا تھا کہ یار کئی ایسے حجامہ سینٹر ہیں جو ہائیجینک ایکوپمنٹس استعمال نہیں کرتے، تو لیکن الحمدللہ یہاں پہ مینٹری طور پہ اس چیز کو بالکل آپ سیٹسفائی ہو کر آئیے کہ یہاں پہ یہ چیز نہیں ہے، بالکل ہائیجینک ہے ہر چیز۔ بہت شکریہ جی۔ ویورز، آپ نے سنا کہ سکندر صاحب نے ماشاءاللہ آپ سے تفصیلاً بات کی اور سنت کے حوالے سے بات کی۔ ہم بڑے ماشاءاللہ خوش ہیں، شکر گزار ہیں ان کے کہ الحمدللہ انہوں نے ماشاءاللہ حدیثیں بھی اکاؤنٹ کی اللہ کی رحمت سے، اور خاص طور پر انہوں نے بتایا کہ جسے چونٹی کاٹتی ہے بالکل لاٹلی ہوتا ہے۔ تو میں عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ سنت علاج ہے۔ مجھے یہاں پہ ایک حدیث سے یاد آ گئی، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری دواؤں میں اگر کسی دوا میں شفا موجود ہے تو وہ حجامہ کے ذریعے کٹ لگوانے میں۔ یہ کٹ وہ نہیں ہے کہ آپ سبزی کاٹنے لگ گیا یا راستے پہ چلتے اس پاؤں میں شیشہ لگ گیا، یہ وہ کٹ نہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ کٹ وہ ہے جس کو حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا۔ تو اس کے ساتھ آپ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، مت پریشان ہو کسی وجہ سے۔ آپ کو سر سے پاؤں تک کا کسی بھی جگہ ایشو ہو آپ اس کو ضرور کروائیں۔ پورے لاہور میں طب یونانی کے حکمات تشریف رکھتے ہیں ماشاءاللہ، جن کی پریکٹس اچھی ہو آپ ان سے ضرور کروائیں۔ 5 سے 7 سیٹنگ کروانے کے بعد آپ اپنے آپ کو جائیں، ان کو آپ اپنے آپ کو ڈائگنوز کروائیں آ کر، اور پھر اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیں۔ میں یہ سب سے درخواست کروں گا۔ پھر دیکھیں انشاءاللہ یہ سنت طریقہ علاج اتنی جلدی شفایاب کرے گا، جتنا پین کلر اسٹیرائڈ جو آپ کو کام نہیں کرے گا اتنی جلدی کام کرے گا، آپ خود کہو گے الحمدللہ۔ اور مجھے یہاں پہ ایک اور حدیث یاد آ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ وہ اس شخص کے لیے جس نے کپنگ حجامہ کروایا اور اپنے جسم باڈی کو ہلکا پھلکا کر لیا اور نظر کو تیز کر لیا۔ سبحان اللہ۔ یہ 2 فیکٹ تو آپ کو فل فور ہوتے ہیں، یہ آئندہ 24 گھنٹے 3 4 5 6 دن رہتے ہیں، یار میں بالکل ہلکا پھلکا ہو گیا، اور ایسی اس کو زبردست نیند آتی ہے اس کے بعد، اللہ اکبر کبیر، آپ کے بس میں سوتا رہا ہوں، جب سو کے اٹھیں گے تو اتنا ویٹ تھا جو برڈن تھا باڈی پر وہ ختم ہو گیا۔ ہم الحمدللہ سن 2000 سے اس سنت طریقہ علاج کو ہماری پوری فیملی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہماری فیملی کو سعادت بخشی ہے۔ لاہور میں ماشاءاللہ ہمارے 3 سینٹر ہیں، تو آپ کبھی تشریف لانا چاہیں ضرور تشریف لے کے آئیں۔ اس ویڈیو سے کمنٹس بھی کریں، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں آپ کے ان پیاروں کی طرف جن کے بہت ایشوز بنے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو شفا عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
वालेकुम अस्सलाम।